बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। मैं कोशिश करता हूं कि मेरी वीडियो ज़्यादा तवील ना हो। अब की बार भी यही कोशिश करूंगा। 4 मामलात हैं जिन पर मुझे आपसे बात करनी है। चारों बहुत अहमियत के हामिल हैं। मियां नवाज शरीफ के कारोबारी दोस्त मियां मंशा का दिमाग ठिकाने आया, उनके कारोबार का दिमाग ठिकाने आया, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा मोदी के गुंडे एक निहत्ती लड़की के अल्लाहू अकबर से डर गए और वो अल्लाहू अकबर पूरी दुनिया में गूंज रहा है। भगवा शॉल का, याद रखिएगा, भगवा शॉल और हिजाब का ये मुकाबला क्या है, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा क्या भुट्टो अब भी जिंदा है, इस सवाल पर इस वीडियो में हम बात करेंगे। इंतहाई दिलखराश वाकया है और उसकी तफसीलात जो मैंने सहाफी दोस्तों से मालूम की हैं वो और लर्जा देने वाली हैं। और साथ ही मियां शहबाज शरीफ साहब की गैरत पर बड़े बड़े सहाफियों ने बड़ा सवाल उठाया है, इस पर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मियां मंशा के दिमाग ठिकाने आ जाने की बात करते हैं। मियां मंशा साहब पाकिस्तान में जो हुंडई है या हुंडई है, इसका बिजनेस चला रहे हैं और हुंडई पाकिस्तान की जानिब से 5 फरवरी को एक ट्वीट किया गया। यह ट्वीट कश्मीर की जिद्दोजहद आजादी के हक में था और हुंडई पाकिस्तान ने कश्मीरियों के जज्बात की तर्जुमानी की, यह ट्वीट किया। उसके बाद हिंदुस्तान में आग लग गई। हिंदुस्तान में भी हुंडई मौजूद है, दुनिया के कई मुल्कों में मौजूद है, बेशतर मुल्कों में मौजूद है। तो उन्होंने वहां पे बॉयकॉट हुंडई की मुहिम चला दी और उस मुहिम के नतीजे में ठीक ठाक रिएक्शन आया सार्फिन का और उन्होंने कहा कि हुंडई पाकिस्तान को यह नहीं करना चाहिए था। उसके बाद भारत की हुकूमत मैदान में आई, भारत की वजारत खारजा मैदान में आई। भारत के वजीर खारजा ने कोरिया के वजीर खारजा से बात की और उनसे कहा कि हुंडई ने यह किया है, यह गलत है। उन्होंने कोरिया के सफीर को नई दिल्ली में तलब किया और उनसे कहा कि यह गलत किया गया है। उसके बाद हुंडई ने, जो हुंडई इंटरनेशनल है, उसने माजरत की भारत की हुकूमत से और भारत की हुकूमत से माजरत करने के बाद जो सफीर आए थे उन्होंने कहा अपने दफ्तर खारजा को बताते हैं। उन लोगों ने माजरत की और भारत इस विक्ट्री को सेलिब्रेट कर रहा है। मियां मंशा का कारोबारी यूनिट इस सिलसिले में हुंडई इंटरनेशनल से, क्योंकि उनका पाकिस्तान में एक पाकिस्तान चैप्टर है, माजरत कर चुका। यहां ये चैप्टर क्लोज नहीं हुआ। हम लोगों के लिए इसलिए क्लोज नहीं हुआ कि हमारा, देखें, हुंडई एक अच्छा काम कर रही थी इस लिहाज से कि होंडा, टोयोटा, सुजुकी पाकिस्तानियों के कर्जे से इस्तेहसाल कर रहे। एक कंपनी आई जिसने मुकाबला किया और कुछ मजीद गाड़ियां दे दी हैं मार्केट में, और कम से कम एसयूवी और बाज गाड़ियों में जो पहले से हमारी मार्केट में मौजूद गाड़ियां थी, कुछ बेहतर फीचर्स के साथ गाड़ियां अवेलेबल हो गई। कीमत में बहुत ज्यादा फर्क नहीं था। मियां मंशा साहब का कारोबारी हिस्सा हुंडई पाकिस्तान ये नहीं कर सकता था, मान लिया, लेकिन अब मियां मंशा को चाहिए कि मुहिम चलाएं, मुस्लिम कमर्शियल बैंक के जरिए मुहिम चलाएं, निशाद ग्रुप के जरिए मुहिम चलाएं, पैकेजेस मॉल के जरिए मुहिम चलाएं, अपने दीगर कारोबारी वेंचर्स के जरिए मुहिम चलाएं और कश्मीरियों की आवाज बने, पाकिस्तानियों की आवाज बने। भारत ने जब एक बार उनका बाजू मरोड़ दिया तो कम से कम मुहिम चला के जवाब जरूर दें अपने उन कारोबारी हिस्सों के जरिए, मुस्लिम कमर्शियल बैंक या दीगर, कि जिनका बैनुल अक़वामी दुनिया से ताल्लुक नहीं है। कम से कम हमारे जज्बात को एक बार फिर आवाज दें, यह बहुत जरूरी है। और मियां नवाज शरीफ साहब को भी चाहिए कि वो पाकिस्तान को गाली देने वाले हम्दुल्ला मुहिब से मिल लेते हैं, जो इस मुल्क को चकला कहता है। वो मियां मंशा को भी एक बार कहें, मरियम बीबी भी एक बार कहें कि मियां मंशा साहब आपको ये काम करना चाहिए। इन लोगों को पाकिस्तान से मोहब्बत है तो इन लोगों को भी ये काम जरूर करना चाहिए, जरूर करना चाहिए। ये आवाज बनना चाहिए और ये काम होना चाहिए। इसके बाद मुस्कान की बात। मुस्कान के अल्लाहू अकबर ने भारत में आग लगा दी है और ये जो भगवा शॉल और हिजाब का मुकाबला है, इस मुकाबले में हिजाब को कहीं ऊपर पहुंचा दिया है। मुस्कान का अल्लाहू अकबर अब हिंदुस्तान और पाकिस्तान में नहीं, पूरे जहान में गूंज रहा है और नजर आ रहा है। ये खालिद बैदून है। खालिद बैदून ने इस मामले पर ट्वीट किया और ट्वीट करके उन्होंने एक इसको दाद दी और दाद देने के बाद यह कहा कि मैनी ऑफ माई इंडियन मुस्लिम फ्रेंड्स आर बीइंग शैडो बैंड ऑन ट्विटर, इंस्टाग्राम फॉर स्पीकिंग अप फॉर द हिजाबी स्टूडेंट्स एट कर्नाटका। स्टॉप दिस डिजिटल साइलेंस। ये खालिद बैदून ने आवाज उठाई और लोग इस सिलसिले में आवाज उठा रहे हैं। नरेंद्र मोदी का मुंह इस लड़की के अल्लाहू अकबर ने काला कर दिया है। शानदार, सैल्यूट किया जा रहा है इसे पूरी दुनिया की जानिब से। न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी इस मामले पर स्टोरी की है। यह मामला इतना बड़ा हो गया है। भगवा शॉल के बारे में हुआ क्या है कि जब हुकूमत ने कहा मुसलमान तालिबात हिजाब पहनकर नहीं आ सकती और मुसलमान तालिबात हिजाब पहनकर आई, तो हिंदू तलबा ने कहा कि हम ये जो सैफरन
یا زعفرانی پٹکا گلے میں ڈالا ہوا ہے, ہم یہ بھگوا شال پہن کر آئیں گے. اور انہوں نے کہا کہ ہم یہ بھگوا شال پہننی ہے. مسلمان لڑکیوں کو کالجز میں مخصوص کمروں میں بٹھا دیا گیا کہ آپ نہیں پہن کے آ سکتی, اگر آپ اس میں کالج آ رہی ہیں تو نہیں ہو سکتا. یہ جو پورا معاملہ ہے, اس معاملے میں جگہ جگہ مظاہرے ہوئے, حملے ہوئے مسلمان لڑکیوں پر, اور یہ معاملہ بگڑ گیا ہے. اس معاملے کو اب وہاں کی عدالت دیکھ رہی ہے لیکن حل نہیں کر رہی. پرابلم یہ ہے کہ جو بھگوا شال ہے یہ ان ہندو طلبہ کی زندگی کا حصہ نہیں ہے, حجاب ان بچیوں کی زندگی کا حصہ ہے. یہ نریندر مودی کی حکومت کو سمجھنا چاہیے, بھارت کی سوسائٹی کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ حجاب ان کی زندگیوں کا ایک لازمی حصہ ہے. بھگوا شال ہندوتوا کے نتیجے کی پیداوار ہے اور یہ ان کی زندگیوں کا لازمی حصہ نہیں ہے. یہ لڑائی بند ہونی چاہیے اور یہ جو اختیار ہے یہ اختیار ان بچیوں کو ملنا چاہیے. That's it, full stop. زندہ بھٹو کی بات کریں. یہ جو بھٹو ہے جو اب بھی زندہ ہے, یہ بھٹو اس لیے زندہ ہے کہ بھٹو سے کنیکٹ کرتا ہے سندھ میں ایک عام آدمی, اور وہ بھٹو کو نجات دہندہ سمجھتا تھا. بھٹو کے نعرے پر اب بھی وہ ووٹ دیتا ہے. لیکن نوکوٹ میں, سندھ کے علاقے نوکوٹ میں میرپور خاص کے نزدیک جو ہوا, اس نے سر شرم سے جھکا دیے پورے پاکستان کے. اور یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھٹو کو مارنے کی کوشش حکومت سندھ کر رہی ہے. یہ ناظم جوکیو کیس میں کرتی ہے, ام رباب کے کیس میں کرتی ہے, یہ جو صحافی مارے جاتے ہیں ان کے کیس میں کرتی ہے, اور یہ حکومت سندھ بار بار کرتی ہے. یہ مظاہرین پہ تشدد کے ذریعے کرتی ہے, یہ اپنی نالائق پولیس کے ذریعے کرتی ہے, یہ سندھ کے اندرون سندھ کے بڑے شہروں میں سرکار کی سرپرستی میں چلنے والے شراب خانوں کے ذریعے کرتی ہے. یہاں کیا ہوا, یہاں راجپوت برادری اور ٹنگڑی برادری کے لڑکا لڑکی کے درمیان پسند کی شادی ہوئی, اور اس پسند کی شادی کے بعد وہ لڑکا لڑکی کو لے کر فرار ہو گیا, بھاگنے پر مجبور ہوا کیونکہ اس کی جان کو خطرہ تھا. یہ دو لڑکیاں ہیں جن میں سے ایک میرڈ بھی ہے, یہ اس لڑکے کی رشتہ دار ہیں. ان کو اس لڑکی کے جس کو بھگا کر شادی کی گئی رشتہ داروں نے اٹھایا, اغوا کیا اسلحے کے زور پر, اور بتایا جا رہا ہے کہ 10 سے زائد غنڈوں نے ان کی آبرو ریزی کی, انہیں برہنہ گلیوں میں پھروایا اور انہیں مارا پیٹا, اور اس کے بعد دھڑلے کے ساتھ انہیں رہا کر دیا. اور اس معاملے میں اب تک کچھ خاص کیا نہیں گیا ہے. پولیس نے جو بیان دیا ہے, جو ڈان اخبار نے رپورٹ بھی کیا, وہ یہ ہے کہ پولیس کہتی ہے ان بچیوں کا ریپ کیا گیا ہے, گینگ ریپ نہیں کیا, ان کو اغوا ایک ہجوم نے کیا تھا. یہ ہمارے ہاں کی پولیس کا حال ہے جو ہمیں یہ بتا رہی ہے. انتہائی دل خراش واقعہ ہے. نوکوٹ انسیڈنٹ اب سوشل میڈیا پر اتوار کو پیش آنے والا واقعہ وائرل ہو رہا ہے. لوگ آواز اٹھا رہے ہیں اور حکومت سندھ سے سوال کر رہے ہیں. جس کی تفصیلات ہیں میں نے وہاں موجود صحافی دوستوں سے معلوم کی ہیں, وہ روح فرسا تفصیلات ہیں اور ان کو پوری طرح سے آپ کے ساتھ شیئر بھی نہیں کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد آخر میں آپ کو بتاؤں, میاں شہباز شریف صاحب نے جو ملاقات کی, عامر خان موجود تھے اور ان کے ساتھ موجود تھے وسیم اختر, اور میاں شہباز شریف صاحب ہنس ہنس کے باتیں کر رہے تھے, وسیم اختر صاحب ہنس کے باتیں کر رہے تھے. اس پر بہت سے صحافیوں نے سوال کیا میاں شہباز شریف صاحب سے کہ ان کی غیرت کو کیا ہوا ہے. جو وسیم اختر صاحب ہیں, انہوں نے میاں شہباز شریف صاحب پر کچھ عرصہ پہلے ایک لڑائی ہوئی تھی مسلم لیگ نون کی اور ایم کیو ایم کی, جب ایم کیو ایم پاکستان وجود میں نہیں آئی تھی اور الطاف حسین کے اندر پوری ایم کیو ایم موجود تھی. تو اس ایم کیو ایم کی لڑائی میں چودھری نثار کی جانب سے الطاف حسین کی ان کی اہلیہ سے جو علیحدگی کا معاملہ تھا اس پر کوئی بات کی گئی, اور اس کے بعد ایم کیو ایم کے لوگ ہتھے سے اکھڑ گئے اور انہوں نے جواب دیا تھا. وسیم اختر نے جو جواب دیا اس میں میاں شہباز شریف کی, میاں نواز شریف کی ذاتی زندگی پر, ان کی ذات پر بات کی گئی اور بلو دا بیلٹ بات کی گئی. شہباز شریف صاحب کے علاج اور پھر ان کی زندگی اور اس کے بعد پنجاب کے بارے میں نامناسب بات کی گئی وسیم اختر صاحب کی جانب سے. وہ تو کی گئی سو کی گئی, ان کے گھر کی خواتین کے بارے میں انتہائی نازیبا بات کی گئی وسیم اختر صاحب کی جانب سے. اور اب وہی شہباز شریف صاحب, یعنی وہ ایسی بات تھی کہ اس کو ٹالریٹ نہیں کیا جا سکتا. کوئی کسی کو ڈاکو کہتا ہے, کرپٹ کہتا ہے, چور کہتا ہے, کوئی کسی کو غنڈہ کہتا ہے, دہشت گرد کہتا ہے. یہ اس شخص کے سیاسی معاملات ہیں, یہ اس شخص کے معاشرتی معاملات ہیں. کسی کے خاندان پہ بات کرنا, اس کے خاندان کی خواتین پہ بات کرنا, خواتین کو غلیظ گالیاں دینا, یہ سب کر لیا جائے
اور اس کے بعد وہ شخص سامنے بیٹھا ہو اور اپنے سیاسی فائدے کے لیے ان سے مل رہا ہو. اس پر بہت سے صحافیوں نے، خاص طور پر رؤوف کلاسا صاحب نے، عامر متین صاحب نے، کچھ اور دیگر صحافیوں نے میاں شہباز شریف صاحب کی ٹھیک ٹھاک کھنچائی کی ہے جو بنتی بھی تھی. میں نے بھی ٹویٹر پر یہ ویڈیو پوسٹ کی اور بتایا کہ میاں شہباز شریف صاحب آپ کے بارے میں یہی وسیم اختر صاحب کیا باتیں کر رہے تھے. آپ لوگوں نے خود ان کے اور ان کے قائدین کے بارے میں کیا کیا باتیں نہیں کر رکھی. سیاست میں تمام چیزیں جائز قرار دے دی جاتی ہیں، لیکن جو کچھ ہوا تھا وہ میاں شہباز شریف صاحب کے ان سے ملنے کو اور ملنے کے بعد ہنسنے کو اب ان کے لیے مصیبت بنا رہا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.